الله هو التواب الرحيم. قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون ستردون إلى عالم الغيب والشهادة وينبئكم بما كنتم تعملون. سورة التوبة کی آیت نمبر 104 آیت نمبر 105 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں الم یعلم کیا وہ لوگ یہ بات جانتے نہیں ہیں ان اللہ هو يقبل التوبة کہ اللہ تو وہ ذات ہے جو کہ توبہ قبول کرتی ہے عن عبادہی اپنے بندوں سے ويقبل الصدقات اور ان سے صدقات لیتے ہیں وان اللہ ان کے صدقات لیتی ہے وان اللہ بے شک اللہ هو التواب الرحیم بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا اور بڑا مہربان. وقل اور آپ ان سے فرمائیے اعملوا عمل کیجئے فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمؤمنون تو اللہ رب العزت اور اس کا رسول اور مؤمنین ان قریب تمہارا وہ عمل دیکھ لیں گے اور ان قریب اللہ لوٹا دیں گے الى عالم الغیب عالم غیب کی طرف ان قریب لوٹا دیے جائیں گے اس ذات کی طرف جو کہ عالم غیب ہے اور عالم حاضر ہے فینبئکم اور بس تم کو مطلع کیا جائے گا بما کنتم تعملون ان اعمال کے اوپر جو کچھ تم کیا کرتے تھے. یہ آیت نمبر 104 آیت نمبر 105 کا خلاصہ ہے. اللہ رب العزت نے گزشتہ آیات کے اندر خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم اور وصلی علیہم ان صلاتک سکن لہم یہاں پر مال کو تزکیے کا ذریعہ بتایا طہارت کا ذریعہ بتایا کہ مال کا خرچ کرنا تزکیے کا ذریعہ بھی ہے اور طہارت کا ذریعہ بھی ہے اور پھر اس کے بعد ان آیات میں جن لوگوں کا ذکر ہے ان کو مزید تسلی دی جا رہی ہے وہ سات لوگ جنہوں نے توبہ کی تھی اور اللہ نے ان کی توبہ کو قبول کیا تو مزید تسلی یہ دی جا رہی ہے کہ کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ہی وہ ذات ہیں جو کہ انسان کی توبہ کو قبول کرتے ہیں اپنے بندوں کی توبہ کو قبول کرتے ہیں اور ان کے صدقات کو وصول کرتے ہیں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے صدقات کو قبول کرنے سے منع فرما دیا تھا اور صدقات کی جب اللہ عزت نے اجازت دی تو اس کے بعد ان کے صدقات میں سے تیسرا حصہ قبول کر لیا گیا تو یہاں پر ان کو تھوڑی سی مزید تسلی دی جا رہی ہے کہ اللہ تو توبہ قبول کرنے والے ہیں. ہاں کبھی تھوڑی سی دیر ہو جاتی ہے کبھی کچھ ایسا معاملہ ہو جاتا ہے لیکن اللہ نے طرح طرح سے بہانے بتائے ہیں اپنے بندوں کو کہ ہم اپنے بندوں کی توبہ کو کیسے قبول کرتے ہیں. الم یعلم کیا یہ لوگ نہیں جانتے کہ ان اللہ بے شک اللہ ہی وہ ہے ہوا یقبل التوبہ اللہ نے اپنا نام ذکر کیا پھر اس کے بعد لفظ ہوا لگایا. دیکھیں اللہ رب العزت یہ جو مثل مشہور ہے کہ اللہ کی رحمت بہانے تلاش کرتی ہے کسی انسان کو معاف کرنے کے لیے اس کی توبہ کو قبول کرنے کے لیے یہ مثل ایسی نہیں ہے. اللہ نے قرآن میں جگہ جگہ توبہ کا ذکر فرمایا کہ بندے سے خطا ہو اور بندے اپنے خطا سے مایوس نہ ہو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا تھا اللہ جی آپ کو کفر کے بعد سب سے زیادہ غصہ کس شخص پر آتا ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ اس شخص پر مجھے غصہ سب سے زیادہ آتا ہے جو کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہونے کے باوجود بھی توبہ نہیں کرتا اللہ سے معافی نہیں مانگتا. تو اللہ تعالیٰ ہی بندے کی توبہ کو قبول فرمانے والے ہیں اور اللہ کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے جو بندے کی توبہ کو قبول فرمائے. وَيَأْخُذُ الصَّدَقَاتِ اور اللہ ہی ان صدقات کو لیتے ہیں. کیا مطلب؟ یعنی کہ اللہ رب العزت صدقے کو قبول کرنے کے بے شمار طریقے ہیں ان میں سے ایک طریقہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کہ مستحقین کو صدقہ دیا جائے وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والے بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے ہیں اللہ ہی بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے اور اللہ ہی بہت زیادہ مہربان ہیں.
قربان جائے اللہ کی رحمت پر کہ کسی طریقے سے کسی ایک فرد کو بھی مایوس نہیں ہونے دیا. بے شمار واقعات ہیں یہاں پر ذکر کرنا, کئی دفعہ ذکر ہو چکے, یہاں پر مزید ذکر کرنا ضروری نہیں ہے. قل اعملوا, اور آپ ان سے کہیے, اب توبہ کر لی, توبہ کرنے کے بعد آپ ان سے کہیے کہ عمل کرو فسیر اللہ عملکم, اور اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ لے گا, اور رسولہ اس کے رسول دیکھ لے گا, المؤمنون اور مومنین بھی تمہارے اعمال کو دیکھیں گے. یہاں پر دیکھیں ایک چھوٹی سی بات, کہ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت تو بندے کا عمل دیکھتے ہیں. آگے اللہ ستردون الی عالم الغیب والشہادہ, کہ اللہ پھر اس کو لوٹا دیں گے عالم غیب والشہادت کی طرف. اللہ تو عمل کو دیکھ رہے ہیں. اب پہلی بات یہ ہے کہ اللہ کا رسول تو عمل کو نہیں دیکھ رہا, اسی طریقے سے مومنین وہ بھی اعمال کو نہیں دیکھ رہے, سارے اعمال کو صرف اللہ دیکھتے ہیں. صرف اللہ ہی دیکھ سکتے ہیں, اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں دیکھ سکتا. اور کل اعمالوں کے اندر مطلق عمل مراد ہے کہ اعمال کرو اور اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ لیں گے, لیکن اس کے ساتھ اللہ کا رسول بھی دیکھ لے گا, مومنین بھی دیکھ لیں گے, پھر دوسری بات کہ اللہ کی طرف ان اعمال کو لوٹایا جائے گا. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ بس اس کا مطلب سمجھ لیجیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کوئی بھی عمل ایسے چھپ کے کرتا ہے جیسے کسی پتھر کے اندر چھپ کر کرے, تو اس عمل کی برکت ایسی ہوتی ہے کہ اللہ رب العزت اس عمل کا اثر دوسری جگہ پر ظاہر فرما دیتے ہیں. اور کوئی گناہ اگر کسی جگہ کسی کونے میں چھپ کر بھی کرے, اللہ اس گناہ کی نوسط دوسروں پر ظاہر فرما دیتے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان اعمال سے مطلع فرما دیتے ہیں. جیسے کہ دو قسم کی روایت ہے, پہلی روایت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ امت کے اعمال ہر پیر کو اور ہر جمعرات کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں پیش کیے جاتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ ہر روز ہماری امت کے اعمال حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیے جاتے ہیں. اور اس میں ایک خلاصی کا ذریعہ ہے کہ انسان توبہ کر لے. چنانچہ ہمارے اکابرین فرماتے ہیں صبح اور شام کم از کم دو وقت توبہ ضرور کرنی چاہیے. دو وقت توبہ کرنے سے یہ ہوگا کہ اگر کسی جگہ پر کوئی غفلت ہو جاتی ہے, کوئی برا عمل ہو جاتا ہے, کوئی گناہ ہو جاتا ہے جان بوجھ کے یا غلطی سے سرزد ہو جاتا ہے, تو اللہ کے نبی کے حضور پیش نہیں کیا جاتا وہ گناہ, بلکہ انسان توبہ کر لیتا ہے تو توبہ اللہ کے نبی کے حضور پیش کی جاتی ہے. تو انسان آپ کو سوچئے کہ اگر کوئی نوجوان ہے اور اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کے والدین حیات ہیں, اور اس کو کہا جائے تمہاری روزانہ کی رپورٹ تمہارے والد کو دی جائے گی, تمہاری روزانہ کی رپورٹ تمہارے گھر والوں کو دی جائے گی, تو وہ آدمی اپنے اعمال میں کیسا محتاط رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے ماں باپ کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے. ماں باپ کیا کہتے ہیں آپ اللہ کے سامنے, کہ اللہ رب العزت ہمارے اعمال کو اللہ کے نبی کے حضور پیش کرتے ہیں. کبھی انسان ہے کوتاہی کمی ہونا ممکن ہے, ضرور ہو جاتا ہے, اس صورت میں اللہ رب العزت نے ہمارے لیے توبہ کا راستہ رکھا ہے. اور یہ دیکھیں قرآن میں ذکر عمل کرو فسیر اللہ عملکم, اللہ تمہارا عمل دیکھتے تو ہیں لیکن وہ رسول اور اس کے رسول بھی اس عمل کو دیکھتے ہیں. یہاں پر عمل کو دیکھنا بھی آئی نہیں مراد نہیں ہے, بلکہ عمل کی اطلاع مراد ہے. اور پھر والمؤمنون اور مومنین عمل دیکھتے ہیں, ان مومنین بےآئین ہی عمل نہیں دیکھتے, ان کو عمل کی اطلاع بھی نہیں ہوتی, بلکہ اس عمل کا اثر ان کے دلوں میں ڈال دیا جاتا ہے. آپ دیکھیں اللہ والوں کی مجلسوں میں جا کے لوگوں کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں, اور لوگ توبہ کرتے ہیں, توبہ کر کے اٹھتے ہیں, جب مجلسوں سے
اٹھتے ہیں تو واپس جاتے ہیں تو دل کی حالت عجیب ہوتی ہے اور جیسے جیسے دور ہوتے ہیں دل کی حالت اور کم ہوتی جاتی ہے. یہ ان کے تنہائی کے عمل کا اثر ہوتا ہے جو کہ سامعین کے دلوں میں بیٹھ رہا ہوتا ہے کہ دل میں بیٹھنے سے ان کے قریب بیٹھنے سے ایک فکر دل میں محسوس ہوتی ہے, ایک فکر دل میں اترنا شروع ہوتی ہے جو اس کے ساتھ بیٹھنے کی برکت ہوتی ہے. اس کے خفیہ اعمال کا اثر ہوتا ہے کہ خفیہ اعمال کے اندر وہ اللہ رب العزت سے مانگتا ہے مانگتا ہے مانگتا ہے اور اللہ سے دعائیں کرتا ہے, اللہ کا ذکر کرتا ہے, اللہ سے فریادیں کرتا ہے. ان خفیہ اعمال کا اثر ہوتا ہے, اعمال کا اثر اس مجلس پر ہوتا ہے. تو بس ایسے ہی ان کی آواز میں اس کا اثر محسوس ہوتا ہے, ان کے بات کرنے کے انداز میں اس کا اثر محسوس ہوتا ہے. تو اعمال کا اثر مومنین کے سامنے ہوتا ہے, اعمال کا اثر مومنین کے سامنے کھل جاتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. ہاں یہ بات کی بات ہے, آگے اس میں بڑی تفصیلات ہیں. تو پھر اللہ رب العزت کی طرف عالم غیب الوحی عالم شہادت کی طرف ان اعمال کو لوٹا دیا جائے گا, یعنی تمہیں ان اعمال کے ساتھ اللہ رب العزت کی طرف لوٹا دیا جائے گا. فینبئکم, اور پھر وہ تم کو بتائے گا, یعنی اچھا بھی بتائے گا برا بھی بتائے گا. یعنی کوئی بھی عمل انسان کا دنیا میں بیکار نہیں ہے سوائے گناہ کے, کہ گناہ کا عمل انسان کا بیکار ہو جاتا ہے جب وہ توبہ کر لیتا ہے, جب وہ اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے. لیکن جنت میں جنتیوں کو صرف ایک بات کی پریشانی ہوگی, اور پریشانی کا وہاں پر کوئی وجود نہیں, کوئی پریشانی کا ایک لمحہ نہیں, لیکن ایک پریشانی اور ایک فکر کا جنتی کو لاحق ہوگی, اور وہ یہ ہوگی کہ ہم نے اس وقت کو ضائع کیوں کیا, ہم نے اس وقت کو برباد کیوں کیا, ہم نے اس وقت کو عبادت میں لگا دینا تھا, ہم نے اس وقت کسی نیک کام میں لگا دینا تھا. تو بس یہ ہوگا, فینبئکم, تو پھر تم کو اطلاع دی جائے گی, پھر ان کو اطلاع دی جائے گی کہ تم کون کون سے عمل کیا کرتے تھے. تو یہ جو بھی ہم عمل کرتے ہیں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مومن کا کوئی بھی عمل لفظ نہیں ہوتا, زبان سے نکلی ہوئی کوئی بھی بات لفظ نہیں ہوتی. چنانچہ ہدایات دیتے ہیں, قدوری دیتے ہیں جو فقہ کی کتابیں ہیں. امام ابو حنیفہ نے بے شمار ایسے مسائل لکھے ہیں, بے شمار ایسی چیزیں لکھی ہیں کہ عموماً اس پہ فتویٰ نہیں ہوتا, لیکن ان کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ مومن کا کوئی بھی قول جو زبان سے نکلا ہے, کوئی بھی بات جو اس نے کہی ہے کسی کو, وہ کسی بھی طریقے سے بیکار نہیں ہوتی. مومن کا ہر عمل کام کا ہوتا ہے. ہاں وہ جب گناہ کرتا ہے تو عمل بیکار ہوتا ہے, اس کا وقت برباد ہوتا ہے, وقت اس کا ضائع ہوتا ہے. اس کے حل کے لیے اللہ نے توبہ کا راستہ رکھا ہے. چنانچہ ہمارے بزرگان دین فرماتے ہیں روزانہ کم از کم صبح و شام استغفار کرنا چاہیے, اللہ سے معافی مانگتے رہنا چاہیے, اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو کم از کم رات سونے سے پہلے ایک مرتبہ اللہ سے معافی ضرور مانگ لیا کرے, تاکہ بغیر توبہ کے انسان نہ رہے. اللہ سے معافی چاہیے.